वेलकम टू कश्मीर न्यूज चैनल डिजिटल। 27 अक्टूबर 1947 कश्मीर का यौम स्याह दिन हक खुदरादियत से महरूम मजलूम कश्मीरी मुजाहिदीन और अवाम की तंजीम कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश करने के सिलसिले में पाकिस्तान में पहली बार कश्मीरियों के हक खुदरादियत और हकूक की बालादस्ती के सिलसिले में ऐवान बाला तक आवाज पहुँचाने में अपनी सहाफती खिदमात अंजाम देने में कश्मीर न्यूज चैनल डिजिटल मसरूफ अमल है। इस सिलसिले में इदारा कश्मीर न्यूज चैनल की सहाफती इंतजामिया कश्मीर की आज़ादी और हक खुदरादियत के लिए पाकिस्तान की अहम शख्सियात जिनमें अदलिया के जज साहिबान, वकला, सियासतदान, बिजनेस कम्युनिटी के साथ दीगर इदारों के सरबराहान के इंटरव्यूज पैगामात के जरिए कश्मीरी अवाम की हौसला अफजाई फ्राहम की जाती है। कश्मीर स्पेशल सीनियर सहाफी शेख अजीजुर रहमान की क़यादत में पहला यूट्यूब फेसबुक न्यूज चैनल होने का एजाज रखता है। इदारे की इंतजामिया को कराची से खैबर तक पाकिस्तान की अहम शख्सियात के इंटरव्यूज करने का एजाज भी हासिल है। पाकिस्तान की अदालतों के जज साहिबान, वकला, सियासतदान, रुकन कौमी और सूबाई असम्बली, सेनेटर्स, बिजनेस कम्युनिटी से लेकर दीगर शख्सियात के इंटरव्यूज करने का फख्र हासिल है। मजीद मालूमात के लिए अभी राब्ता करें। शेख अजीजुर रहमान, Joint Secretary, Journalist Association of Pakistan, Islamabad. For further information, contact Kashmir News Channel Digital 0325 8257 381 0346 8682 037. आपका मेज़बान शेख अजीजुर रहमान। हमारा मौजू है अदलिया की आज़ादी और बहाली और रियासत का किरदार के हवाले से बात करने के लिए आज हमारी मेहमान माहिर कानून सैयदा बुशरा नकवी साहिबा हमारी नशिस्त का हिस्सा है। हम अपने प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसी मैडम आप? मैडम, हमारे देखने वाले नाज़रीन की आगाही के सिलसिले में आपका इब्तदाई ताल्लुक? जी, मैं हाई कोर्ट की एडवोकेट हूँ। कितने से ताल्लुक है? इब्तदाई कहाँ से ताल्लुक है आपका? जी, मेरा मुल्तान से ही ताल्लुक है और मुल्तान में ही मेरी प्रैक्टिस है। मदर बार मेरी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में यही मुल्तान ही है और मैंने यहीं से काम शुरू किया। मैडम, आप अपनी इब्तदाई तालीम के बारे में कुछ बताएं। जी, इब्तदाई तालीम तो मुख्तलिफ़ जगहों पे, क्योंकि फ़ादर मेरे थे और मुख्तलिफ़ जगहों पे हम रहे हैं, तो मेरी एजुकेशन इस तरह है। लेकिन बाकी एजुकेशन मेरी जो BA और वो सारा वो मैंने लाहौर से किया। मैडम, आप शोबे वकालत से कब और कैसे मुंसलिक हुए? शोबे वकालत से तो मुझे मुंसलिक हुए तकरीबन काफ़ी साल हो चुके हैं, 20 साल होने लगे और अल्हम्दुलिल्लाह बस शौक़ था मुझे वकील बनने का, तो इस वजह से। मैडम, जब आप शोबे वकालत से मुंसलिक हुई तो आपके उस्ताद मोहतरम कौन थे? मेरे उस्ताद हैं चौधरी फ़कीर मोहम्मद साहब, इस वक्त भी माशाल्लाह काफ़ी लेजेंड हैं और उनका एक बड़ा नाम रहा है फौजदारी क्रिमिनल काम में, तो मैंने उनसे काम सीखा है। सिविल में मेरे उस्ताद जो हैं उनकी डेथ हो गई है, मियां अमजद साहब थे। मैडम, हर नए वकील के लिए सिविल कोर्ट पहली बुनियाद, सिविल कोर्ट से हाई कोर्ट तक के सफर में किन मराइल से गुजरना पड़ा एक खातून लॉयर की हैसियत से? खातून के यहाँ थोड़ा सा मैं ये बताना चाहूँगी, जब मैं यहाँ आई थी तो यहाँ तादाद कम थी, ख़वातीन बाद में आना शुरू हुई बाद के सालों में। जो ख़वातीन थी वो प्रैक्टिसिंग अच्छी ख़वातीन मौजूद थी, लेकिन कम तादाद थी। और उसके बाद जो है वो, क्योंकि हमारा एरिया साउथ पंजाब थोड़ा फ़ीमेल के हवाले से काफ़ी हद तक इतना ज़्यादा ब्रॉड माइंडेड नहीं था, तो कोर्ट कचहरियों से भागते थे लोग, नहीं आना चाहते थे। लेकिन अब माशाल्लाह बहुत तादाद आ रही है। उसकी वजह ये है कि काफ़ी सारी हमारी सीनियर्स हमारे लिए सिंबल बनी, कुछ लोगों के लिए हम लोगों ने अपनी रवायत कायम की। तो आप एक दूसरे के लिए एक रोल मॉडल होते हैं। आप जब किसी प्लेटफॉर्म पे आ जाते हैं तो फिर आपका जो है वो सर्व करना ही लोगों के लिए एक सिंबल होता है। आजकल आपकी क्या प्रैक्टिस पे क्या मसरूफियत है आपकी? जी, प्रैक्टिस क्योंकि मैंने अभी लास्ट इलेक्शन लड़ा है, उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि मैं चेयरपर्सन ड्रग कोर्ट फैसलाबाद में रह के आई हूँ।
اور وہ میں نے اپنا کانٹریکٹ پورا کیا، چیف جسٹس نے مجھے بنایا تھا. جی اور اس کے بعد جو ہے وہ اب میں واپس آ کے تو ایک الیکشن کنٹیسٹ کیا ہے ڈسٹرکٹ بار کی پریزیڈنٹ کا، اور یہ فرسٹ ٹائم ہسٹری میں ہے. اوور 100 ایئر ایک فیمیل کو موقع دینا، 2 بڑے گروپ نے مجھے چانس دیا. یہ میرے لیے بڑی آنر کی بات تھی. تو میں نے کانٹیسٹ کیا، بٹ میں تھوڑے سے ووٹوں سے لوز کر. خالد صاحب کے ٹینیور سے پہلے آج کل خالد صاحب چیئرمین ہیں ریڈ کورٹ کے. جی میں اس سے پہلے میں ہی تھی. ہاں جی. آپ کے اپنے کلائنٹ کے مقدمات کے موقع پر ایک وکیل کے طور پر کیوں ترجیح ہوتی ہے؟ کیس میں آپ مطلب کیا ترجیح میننگ؟ یعنی کہ کس ہینڈل سے آپ لے کے چلتے ہیں اپنے کلائنٹ کے مقدمات؟ دیکھیں کلائنٹ ہمارے لیے فرسٹ آف آل ان کے ہمیں ضرورت ہوتی ہے کہ ان کو ہم مطمئن کریں، اور ان کے کیس کو دائر کرنا ہی سب سے پہلے ہے، اور ان کی جو مشکل ہوتی ہے اس کو حل کرنے کے لیے وکیل تو ہر وقت موجود رہتا ہے. اور کوشش یہی ہوتی ہے، لیکن ہمارے یہاں کچھ تھوڑی سی مجبوریاں بن جاتی ہیں، ڈیلے ہو جاتا ہے تو اس کی وجہ سے. لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ بہت سارے کیسز میں اب وہ ڈیلے والی بات نہیں ہے، اب ماشاءاللہ بڑا اچھا ٹائم ہے. کچھ کیسز میں جیسے فیملی کیسز ہیں اس میں رکھ دیا گیا ہے ایک ٹائم پیریڈ، اور اس میں ہی وہ سارٹ آؤٹ کرنا ہے. تو یہ اچھا ہے ماشاءاللہ، ہر چیز میں ہونا چاہیے. میڈم اگر بات کی جائے ضلع کچہری ملتان کی، یہاں پر دیکھا گیا ہے کہ سول اور فیملی کورٹس کی بھرمار لگی پڑی ہے، ان کو کیسے نپٹایا جائے؟ وہی، کیونکہ یہ ایک ٹرائل ہے، اسپیڈی ٹرائل ہونا چاہیے. بٹ ہم یہ کہتے ہیں کہ اسپیڈی ٹرائل سم ٹائم آپ کے لیے ناانصافی کا باعث بھی بن جاتی ہے. اس میں انصاف ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ آپ کیسز نپٹاتے جائیں اور انصاف نہ ہو. تو وہاں ظاہر ہے کچھ نہ کچھ کوئی پرابلم آ جاتی ہے تو ڈیلے ہو جاتا ہے. ادروائز فیملی کیسز میں تو اب ڈیلے نہیں ہوتا. میڈم اگر بات کی جائے ضلع کچہری ملتان کی دوبارہ، تو یہاں پر وکلا کے بے تحاشا مسائل پائے جاتے ہیں، خاص کر خواتین وکلا کے مسائل زیادہ پائے جاتے ہیں. خواتین وکلا کے چیمبرس کا ایشو ہے، پارکنگ کا بڑا مسئلہ ہے، لائبریری کا بڑا مسئلہ ہے. آپ کس نظر سے دیکھتی ہیں؟ بالکل ہیں، فیمیل کے کافی مسائل ہیں. میں صرف فیمیل کے نہیں کہوں گی بلکہ نوجوان جتنے بھی آتے ہیں نا، چاہے میل ہوں یا فیمیل ہوں، دونوں کے مسئلے ہیں. اور سب سے بڑے تو مسئلہ یہ ہے کہ سب چاہتے ہیں کہ اپنا چیمبر ہو اور اس میں تسلی سے ہم کام کر سکیں. بٹ ایک ٹائم پیریڈ مقرر ہونا چاہیے کہ بچے جو ہیں وہ آ کے سیکھیں، اپنی انٹرنشپ پوری کریں، اور اس کے بعد ان کو چیمبرز ملنا ضروری ہے. اور چیمبر میں یہ سمجھتی ہوں کہ جگہ ہو اور پراپر جگہ پہ بیٹھیں، تو تب اس طرح نہیں کہ آپ کنجسٹڈ کر دیں کچہری کو، کیونکہ کچہری کی خوبصورتی ہے اس کا اپنا، ہم نے اس کی بہت کھلی اور اس طرح دیکھی ہے. لیکن بہرحال بچوں کی یہ خاص طور پہ ضرورت ہے تو ہونے بھی چاہیے چیمبرز. اور میرا جو موٹو تھا اپنا الیکشن لڑنے کا وہ یہی تھا کہ فری آف کاسٹ ہونے چاہیے. سب سے پہلے تو یہ کہ ایک بچہ جو اب 5 ایئر ہو گیا وہ پڑھ کے آتا ہے، اس کے پاس بہت مشکل ہوتی ہے، تو بہتر ہے کہ اس کے پیرنٹس اس کے لیے اتنا خرچ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب وہ فیلڈ میں آتا ہے تو اس کو اتنے پیسے افورڈ نہیں کر سکتا. اگر چلے آپ فری آف کاسٹ نہیں بھی دے سکتے، اگر آپ ہیں تو پھر وہ کاسٹ دیں جو آپ کے چیمبر پہ لگ رہی ہے. آپ ایک چھوٹا سا 9x9 یا یہ اس سے بھی کم کا آپ چیمبر دے رہے ہیں اور اس پہ آپ 8 لاکھ اور اتنے پیسے لے رہے ہیں تو وہ مناسب نہیں ہے. اگر آپ کی کاسٹ آ رہی ہے 1 لاکھ تو 1 لاکھ ہی لیں بچوں کو اس طرح پروفٹ کے اوپر. اور پھر یہاں ایک چیمبرز کا جو بزنس بن چکا ہے نا وہ بہت ڈینجرس ہے، خاص طور پہ کیونکہ چیمبرز خرید لیتے ہیں چند لوگ اور پھر اس کو پروفٹ پہ سیل کرتے ہیں. تو آپ کی نظر میں کوئی مافیا گروپ بیٹھا ہوا ہے جو کہ بہت سی ایلیمنٹس ہیں، میں یہی کہوں گی کہ وہ نہیں ہونا چاہیے. اور چیمبرز ماشاءاللہ سب کو ملنے چاہیے بچوں کو. تو آپ کیا سمجھتی ہیں نئے صدر جو ہیں جاوید ٹوکر صاحب ان مسائل کو لے کر چلیں گے؟ نہیں چلنا چاہیے، ان کی ذمہ داری ہے، وہ تمام بار کی ریپریزنٹ کر رہے ہیں اور اس کے پریزیڈنٹ ہیں تو ان کو کرنا چاہیے. اور سیکنڈ میں یہ کہوں گی کہ آپ نے ابھی بات کی کہ وہ خاص طور پہ خواتین وکلا کی یہاں مسائل خواتین کے نہیں. اب دیکھیں بچے جو بھی آ رہے ہیں
उनका सबसे बड़ा मसला ये होता है कि वो जब यहाँ आते हैं तो कुछ अर्न करके घर जाएं, वो उनके पास कोई पोजीशन नहीं है, कोई चीज़ें नहीं हैं। मैं काफ़ी सारी मेरे पास सजेशंस थी, बट वो अब क्योंकि मैं नहीं बन सकी, तो नए आने वाले ज़रूर करेंगे इसको। मैडम, जैसे आप नए बच्चों की बात फरमा रही हैं, आपने अपने उस्ताद मौसम से प्रैक्टिस हासिल की। आजकल के नए वकला जो आ रहे हैं, वो अपने सीनियर की प्रैक्टिस से नाराज़ नज़र आते हैं, क्यों? एक्चुअली थोड़ा सा नई जनरेशन बहुत फास्ट जाना चाहती है, और पेशेंस जो है और हमारा पेशा तो है ही पेशेंस वाला। जी, बिल्कुल। इसमें तो पेशेंस जितना ज़्यादा होगा उतना आप कामयाब होंगे, क्योंकि ये आपको भी पता है कि प्रोफेशन ऐसा है कि इसमें ज़्यादा टाइम लगता है आपकी सीनियरिटी आने में, और सेकेंडली कि आप एक एक्सपीरियंस हासिल करते हैं। तो आपके उस्ताद जब आपको बता रहे होते हैं, जो छोटी चीज़ भी बताएं आप उसको पिक करें। बट हमारा थोड़ा सा ये रहा कि नई जनरेशन बहुत जल्दी आगे निकलना चाहती है। इसमें कोई बुराई भी नहीं है, लेकिन उस्ताद का सिखाया हुआ और अपना सीखने में बहुत फ़र्क है। जी। मैडम, हाईकोर्ट और मातहत अदालतों में ज़ेरे इल्तवा मुकदमात की तादाद 26 लाख से ज़ायद बताई जाती है। ज़िला कचहरी की क्या पोजीशन है? केसेस अभी तो, क्योंकि अभी पिछले मुझे याद है जब खुद मैं एज ए जज रही हूँ, तो हमें ये कहा गया था हाई कोर्ट से कि आप जो हैं वो जल्दी अपने केसेस जो हैं वो जल्दी फारिग करें, तो हमने की, उस इंस्ट्रक्शन पे अमल किया। अभी रिसेंटली भी ऐसा ही है, और कोशिश होती है जजेस की कि वो जल्दी केस निपटाएं, उसमें पेशियां लेकिन कम मैडम, देते देखने हैं। में यह है कि ज़िला कचहरी में खासकर कि जज साहिबान वक्त नहीं देते, पिछोड़ लिख लेके चले जाते हैं, क्लाइंट जो है परेशान होते हैं। इनके तफादात को कैसे दूर किया जाए? मैं ये कहूँगी कि देखें, इसमें एक जैसे सिविल के केसेस में भी अब टाइम पीरियड किया गया है, तो इस तरह अगर करेंगे तो स्पीडी ट्रायल होगा, और उसमें कोऑपरेशन दोनों वकला की होनी चाहिए। हम सम टाइम ये होता है कि केस अगर आ रहा है तो एक साइड के वकील साहब एडजमेंट ले जाते हैं, जिसकी वजह से डिले हो जाता है। तो चांस हमें एक या दो मौके मिलते हैं, इससे ज़्यादा नहीं होता। हाँ जी। ज़िला कचहरी में साबिक सदर से लेकर मौजूदा सदर तक खामियों का एतराफ़ तो करते हैं, मगर अदालत को कोई तैयार नहीं होता, क्यों? कौन खामियों का देखें, खामी कोई परफेक्शन तो किसी की भी नहीं है। परफेक्ट तो सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो लोगों को पता होती हैं, और आपको भी पता है कि जब एक कैंडिडेट अपने वादे करके आता है, अगर वो पूरे नहीं करता, तो फिर नेक्स्ट टाइम उससे बार उस सूरत में उसको रिजेक्ट कर देती है। वो जाहिर है उनको ये इस बात पे जवाबदेह होना पड़ता है। सर, मैडम, आपके ख्याल में अदलिया के हालात कब और कैसे बदलेंगे? अदलिया के देखें, अदलिया तो माशाल्लाह, क्योंकि बार और बेंच का ताल्लुक है, बहुत सी चीज़ों के लिए हमने स्ट्राइक्स की, हमने बहुत से ऐसे कवानीन बनाए गए जो लिटिगेंट्स के लिए बहुत नुकसानदेह थे। अभी पिछले दिनों जैसे एक वो फीस का मैटर था, उस पे हमने स्ट्राइक्स की, फिर वो उनको अपना फ़ैसला लेना पड़ा वापस। तो बहुत सारी चीज़ें, ज़ाहिर है वकला इसको अंडरस्टैंड करते हैं, और जब कोई ऐसी बात होती है तो वो कोशिश करते हैं। बट अब उस पे ये होता है कि चीफ जस्टिस साहब के पास इख्तियार होता है कि वो अपने जो जजेस को है इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं, और स्पीडी ट्रायल का कहें या जैसे भी कोशिश उनकी ये होती है। लेकिन मैं यहाँ फिर यही कहूँगी कि चीफ जस्टिस साहब और सब लोग यही चाहते हैं कि इंसाफ मिले, ना कि ऐसा हो कि हम कोई स्पीडी ट्रायल करके किसी बेगुनाह को उसमें पोजीशन में लें। तो ये बेहतर होता है कि आप इंसाफ करें, वो ज़्यादा बेहतर है। पाकिस्तान के मुस्तकबिल और माशी हालात के बारे में आपकी क्या राय है? ये तो बड़े वास्ट लेवल पे आपको अंदाज़ा है कि हम इस वक्त हमारी कौम किधर चल रही है। कोशिश हो रही है कि कुछ थोड़ा सा तरक्की की जाए, तो जहाँ पे हम सब अपनी ज़िम्मेदारी महसूस करेंगे तो ये सब कुछ होगा। एक्चुअली हम सब ऐसे बन चुके हैं कि हम सब दूसरों पे डालते हैं, अपनी ज़िम्मेदारी भी दूसरों पे डालना चाहते हैं।
اگر میری حد تک جتنی پریمیسز میری ہے اور میں اپنی ذمہ داری نبھاؤں گی تو انشاءاللہ کیوں نہیں کہ ملک کے لیے مخلص ہوں گے تو سب مخلص ہو کے چلیں گے، کام کریں گے. میڈم اور گورنمنٹ سے بھی ہم یہی توقع رکھتے ہیں، لیکن سم ٹائم گورنمنٹ بہت سے ایسی چیزیں کر جاتی ہے، اور مہنگائی تو آل اوور دا ورلڈ ہے، صرف پاکستان میں نہیں ہے. اس کو کنٹرول کرنے کے لیے گورنمنٹ کو بہت سخت فیصلے لیے ہیں بھی ہیں اور لینے بھی چاہیے. میڈم موجودہ حالات کے پیش نظر آپ کی نظر میں فلسطینی عوام کا کیا مستقبل ہے؟ فلسطین بہت عرصے سے دیکھیں اب اس کو آزاد بھی کر دیا گیا، مطلب چیزیں کچھ انہوں نے جیسے جنگ بندی کی ہے، کوئی خاص اتنا نہیں. اور ان کے ساتھ زیادتی یہ ہوئی ہے کہ ان کے ایون بچے، خواتین اور نوجوان سارے ختم کر دیے گئے ہیں، اور وہ آپ کے سامنے پوری دنیا نے دیکھا ہے. میں یہاں یہ کہوں گی کہ امریکہ جو ہے وہ بہت زیادہ اس چیز کا ٹریٹی اور وہ کرتا ہے کہ امن کا علمدار بنتا ہے، لیکن جب ایسے مواقع آتے ہیں تو وہ اس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. اسی حوالے سے میں کشمیر کا بھی کہوں گی، کشمیر میں بھی اتنی زیادتی ہونے کے باوجود امریکہ اپنی آنکھیں باندھ رکھتا ہے، کیونکہ سپر پاور وہی ہے آج کل. پہلے دو طاقتیں تھی، اب اکیلا ہے. اس کو دیکھنا چاہیے، لیکن آئی تھنک انہوں نے اس پہ آنکھیں بند کر لیتے ہیں، اور اپنا ایک انسان کو تکلیف ہوتی ہے تو وہ بھاگ کے آتے ہیں، جیسے مختلف مثالیں آپ کے سامنے. میڈم کشمیر کے حوالے سے بات کرتے ہیں. کشمیر 27 اکتوبر 1947 کشمیر کا یوم کشمیری عوام اپنے حقوق سے محروم آزادی کے منتظر ہے. آپ کی نظر میں نتیجہ کیا برآمد ہوگا؟ نتیجہ تو آپ کے سامنے ہے. ایکچولی مسلم کنٹریز جب تک کٹھی نہیں ہوں گی، ایک وقت تھا کہ کوشش کی گئی تھی کہ مسلم امہ کو اکٹھا کیا جائے، تو جو یورپینز ہیں ان کو یہ ایکسیپٹ نہیں ہوا، اور انہوں نے جو لیڈرز تھے وہ آپ کے سامنے کہ ان کی اموات کیسے ہوئیں. تو اگر یہ سیریس ہوں گے تو تب ہے، لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ جیسے ہم یونائٹ ہوں نا مسلمس، تو آئی تھنک ہمارے اتنے زیادہ کنٹریز ہیں، 52 سے زیادہ 57، اور 57 کنٹریز ہونے کے باوجود پوری دنیا میں کتنے تھوڑے ملک باقی پیچھے بچتے ہیں. ہم یونائٹ نہیں ہیں اور نہ ہی اس کے لیے کوئی سیریس ہوتا ہے. اور کشمیر کا مسئلہ سب کو پتہ ہے، اور اس کے لیے ان کو کرنا بھی چاہیے. میڈم کیونکہ 5 فروری اظہار یکجہتی کشمیر پاکستان میں عام تعطیل کی جاتی ہے، ریلیاں نکالی جاتی ہیں، تقریبات منعقد کی جاتی ہیں. اقوام متحدہ میں قراردادیں پیش کرتے ہوئے مسئلہ کشمیر حل نہیں کیا جاتا، کیوں؟ میں یہاں یہی کہوں گی کہ ہم لیڈرز کو پاورفل ہونے کی ضرورت ہے. پاورفل ہم تب ہوں گے جب ہمارے پاس اپنا کچھ ہوگا یا ہم کچھ ایسا بول سکیں گے. جب تک ہم ان کے محتاج رہیں گے فارن کنٹریز کے، اس وقت تک ہمارے پاس یہ چیزیں کہنے کے لیے میرے خیال میں کوئی اسٹرانگ اتنا ایلیمنٹ نہیں بنتا. تو میڈم آپ کو یہاں پر کردار ہوگا ان کنٹریز کا جو واقعی اس وقت یورپ کو بھی سپورٹ کر رہے ہیں، اور وہ مسلم کنٹریز بہت سارے ہیں آپ کی نظر میں. تو ہمیں کردار وہاں سے شروع کرنا چاہیے، مسلمز کی یونٹی. میڈم آپ فلسطین اور کشمیر کی آزادی کے حوالے سے حکومت وقت کو کیا پیغام دینا چاہیے؟ میں تو یہی کہوں گی کہ ان کو مخلص ہونا چاہیے، اور اس کے لیے جو ہے اقوام متحدہ میں آپ صرف اسپیچز نہیں، ان سے کوئی عملاً کوئی اقدام کرنے کے لیے لے جائیں، اور کوئی ایسی قرارداد وہاں سے پاس کروائیں تاکہ یہ جو ہے آزادی ملے. اور یہ دو کنٹریز جو اتنا سفر کر رہے ہیں، ہمارے اپنے بھائی ہیں، ہمیں تکلیف ہوتی ہے ان کی نیوز دیکھ کے، اور کافی دل اس پہ کڑتا ہے. لیکن ہم عوام ہیں، ہم صرف اتنا ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں، یا اپنے لیول پہ ہم کچھ اسٹرائکس وغیرہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس اختیار نہیں ہے. نہیں تو ہم ایک سب مسلمانوں کا دل چاہتا ہے کہ یہ مسئلہ حل ہو، اور ان کے لیے ان کی تکلیف دور ہو، اور اللہ تعالیٰ ان کو آزادی نصیب کرے. اور ہماری دعائیں ہیں کہ اپنے ملک میں وہ خوشحال اور اسی طرح رہیں جیسے ہم رہ رہے ہیں. کشمیر نیوز چینل کی سالگرہ 5 مارچ 2025 کو منعقد ہونے جا رہی ہے، جس کی سربراہی جسٹس عباد الرحمان ولی صاحب کر رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ سالگرہ کے موقع پر کشمیری عوام کو کیا پیغام دینا چاہتی ہیں؟ میں تو ان کے لیے دعا ان کو دینا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو آزادی نصیب کرے،
اور جس چیز کے لیے انہوں نے اپنی جانیں قربان کی ہیں اور اپنے اتنی قربانیاں دی ہیں، اور جس طرح ان کی لائف میں سکون آ جائے اور اللہ تعالیٰ ان کو آزادی نصیب کرے. ہمارا ملک آزاد ہوا تھا اور اللہ تعالیٰ کشمیر کو بھی آزاد کرے. میں اپنی بہت ساری دعائیں ضرور دوں گی ان کو. اور یقیناً عباد الرحمان لودھی صاحب بہت اچھے ایک جسٹس ہیں، تو شاید کوئی اس میں کنکلوژن بھی کوئی نکل آئے اس بات کا. تو میں توقع رکھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے آزادی نصیب کرے، اور بہت بہت زیادہ ہماری دعائیں. اور ہم مسلمان ہیں، ہمیں بھی بہت شوق ہے کہ آبادی ہو ان کی. بہت شکریہ.